أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال النبي عليه الصلاة والسلام: إذا حضرتم المريض والميت فقولوا خيرا فإن الملائكة يؤمنون على ما تقولون. رواه مسلم. اللہ رب العالمین کے فضل و کرم سے آج ہم نے نماز کے احکام و مسائل کے سلسلے میں پانچ عناوین کو سنا. چھٹا موضوع جو ہے وہ یہ ہے تعزیت کا مسنون طریقہ کیا ہے. اگر کوئی بندہ مر جاتا ہے تو ایسی صورت میں ہمارا رد عمل کیا ہونا چاہیے، اس بارے میں اللہ رب العالمین کے آخری نبی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اور آپ کو کیا تعلیمات دی ہیں، کیا ہم انہی تعلیمات کے مطابق کسی کی تعزیت کرتے ہیں یا اس کے علاوہ دیگر رسومات کو لے کر کے ہم تعزیت کے لیے جاتے ہیں جو کتاب و سنت سے ثابت نہیں ہے. تعزیت کے معنی ہوتے ہیں تسلی دینے کے. اگر کسی شخص کا انتقال ہو جاتا ہے تو ایسی صورت میں ان کے گھر والوں کو تسلی دینا ہمارے اور آپ کی جانب سے ہمدردی کا ایک ذریعہ ہوتا ہے، کیونکہ کوئی بھی شخص اگر تکلیف کے اندر ہے، پریشانی کے اندر ہے، ہم اس کے پاس جاتے ہیں اور پھر انہیں تسلی دیتے ہیں، صبر کی تلقین کرتے ہیں، تو یقیناً ان کا بوجھ کچھ ہلکا ہو جاتا ہے. یہ ہماری اور آپ کی ضرورت ہے، کیونکہ آج ہم بیمار ہوئے کل آپ بیمار ہوں گے، آج ہم مر رہے ہیں کل آپ مریں گے. ایسا نہیں ہے کہ کوئی اس دنیا کے اندر باقی رہے سوائے ان کے جن کے بارے میں اللہ رب العالمین نے پیغام دیا. اس لیے ہمیں اور آپ کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا طریقہ بیان فرمایا اور کیا چیزیں کرنے کی تعلیم دی انہیں کرنا چاہیے. قرہ مزنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک ساتھی کا بچہ فوت ہو گیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے والد کے پاس تشریف لے گئے اور آپ نے انہیں تسلی دیتے ہوئے دو باتیں کہیں کہ تمہیں دو چیزوں میں سے کون سی چیز زیادہ محبوب اور پیاری ہے، کیا تمہیں یہ بات پسندیدہ ہے کہ تم اپنے بیٹے کی عمر سے فائدہ اٹھاؤ یا یہ بات پسند ہے کہ تمہارا بیٹا تم سے پہلے جنت کے اندر داخل کیا جائے اور وہ تمہارے لیے جنت کے دروازے کو کھلوائے. یعنی ایک شخص وفات پاتا ہے، ایسی صورت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں کیا تسلی دی کہ تمہارا یہ جو بچہ مر چکا ہے اللہ رب العالمین اسے جنت کے اندر داخل فرمائیں گے اور اس کا نتیجہ ایک یہ ہوگا کہ تمہیں بھی اس کا فائدہ ملے گا، فائدہ یہ ہوگا کہ وہ بچہ تمہارے لیے جنت کے دروازے کھلوائے گا. لیکن کب؟ جو بری موت کی علامت آپ نے سنی، اگر وہ علامات ہیں ان طریقوں پر وفات ہوئی ہے تو کوئی فائدہ نہیں ہوگا، لیکن اگر آپ نے کتاب و سنت کے موافق زندگی گزاری ہے تو یہ مرنے والے بچے آپ کو فائدہ پہنچائیں گے. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اور آپ کو پیغام دیا. اس لیے ابن قدامہ رحم اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اہل میت سے تعزیت کرنا یہ مشروع ہے، اور محدث اثر علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں تعزیت کرنا یہ جائز ہے، انسان کو یہ کام کرنا چاہیے، اس لیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا اور صحابہ کرام کو بھی اس کی تعلیم دی. ہمارے اور آپ کے معاشرے میں اگر کوئی مر جاتا ہے تو ایسی صورت میں اس کے گھر اکٹھا ہو کر کے
हम कलमे खैर कहने के बजाय इधर उधर की बातें करने लगते हैं जो हमारे लिए किसी भी सूरत में मुनासिब नहीं है। क्योंकि हमारे नबी जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पैगाम दिया कि जब तुम में से कोई बीमार हो जाता है, मर्ज के अंदर मुबतला होता है, या कोई वफात पा जाता है, लोग इकट्ठे होते हैं बीमार को देखने के लिए, लोग इकट्ठे होते हैं मैयत के घर वालों को तसल्ली देने के लिए, ऐसी सूरत में इंसान को कलमे खैर कहना चाहिए। वजह अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाई, फइन्नल मलाइकता युअमिनून अला मा तकुलून, इसलिए कि अल्लाह रब्बुल आलमीन की जानिब से फरिश्ते उन कलेमात पर आमीन कहा करते हैं, यानी ए अल्लाह तो इसकी बात को कबूल कर ले, ए अल्लाह तो इसकी दुआ को कबूल कर ले। इसलिए हमें और आपको ये पैगाम, ये तालीम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जानिब से दी जाती है कि हम कलमे खैर को अदा करते रहें। ऐसी अगर कोई वफात पाता है, हमने सुना, तो वही कलिमा इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन कहने की तालीम अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमें और आपको दी है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें और आपको दी है। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम अबू सलमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पास उनकी मौत के वक्त तशरीफ़ ले गए, उनकी आँखें पथरा गईं और फरमाया, जब रूह कब्ज़ की जाती है तो आंखें उसके पीछे खुली रह जाती हैं। हम देखते हैं कि बहुत सारे लोगों की रूह निकलती है तो ऐसी सूरत में ये आंख उस रूह का पीछा करती है, उन फरिश्तों को देखती है, जिसकी वजह से आंखें खुली की खुली रह जाती हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह पैगाम दिया कि उन आंखों को ढांप दिया जाए, बंद कर दिया जाए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह पैगाम दिया कि जब रूह कब्ज की जाती है तो आंखें उसका पीछा करते हुए खुली रह जाती हैं। ये सुनकर उनके घर वाले बुलंद आवाज से रोने लगे। जाहिर सी बात है, किसी की वफात हो तो इंसान रोता है, और अगर करीबी रिश्ते की वफात हो, जैसे माँ की हो, बाप की हो, बेटे की हो, बीवी की हो, शौहर की हो, तो कोई भी रोता है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस मौके पर उन्हें नसीहत करते हुए कलिमात सिखलाए और कहा, इस वक्त सिवाय कलमे खैर के कोई और कलमा अपनी जबान से ना कहो, इसलिए कि फरिश्ते तुम्हारी बातों पर आमीन कहते हैं। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू सलमा के लिए मगफिरत की दुआ की, अल्लाहुम्मग़फिर ली अबी सलमा वरफा दरजतहु फिल महदीइन वखलुफहु फी अक़बिही फिल गाबिरीन वग़फिर लना वलहु या रब्बल आलमीन वफसह लहु फी क़ब्रिही वनव्विर लहु फी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये दुआ की, अल्लाहुम्मग़फिर ली अबी सलमा, ऐ अल्लाह तू अबू सलमा को बख्श दे, उनकी वफात हुई उनकी मगफिरत के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये कलिमा कहा, और उनके दर्जात की बुलंदी के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ की। बेहतरीन जानशीन के सिलसिले में अल्लाह रब्बुल आलमीन के आखिरी नबी ने दुआ की अपनी मगफिरत के लिए, अपनी उम्मत की मगफिरत के लिए और उनकी मगफिरत के लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ की, उनकी कब्र की कुशादगी के लिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ की, उनकी कब्र में रोशनी के बारे में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ की। इसलिए हमें भी अपने घर वालों की ताज़ियत के लिए, किसी दूसरों की ताज़ियत के लिए जाना पड़े तो ऐसी सूरत में इन कलिमात के ज़रिए से दुआ करनी चाहिए। अल्लाहुम्मग़फिर ली अबी सलमा, अल्लाह के नबी ने कहा, क्योंकि उनका नाम अबू सलमा था, और हम में दूसरे अगर वफात पा रहे हैं तो उनके नाम को ले करके अल्लाहुम्मग़फिर ली अबी बकर, अल्लाहुम्मग़फिर ली उमर, अल्लाहुम्मग़फिर ली ज़ैद, जो नाम है उन नाम के जरिए से हम अल्लाह रब्बुल आलमीन से उनके लिए दुआ करें। अगर अरबी जबान के अंदर कलिमात नहीं आते तो उर्दू जबान के अंदर ही हम अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ करें, यहाँ की जबान के हिसाब से कराना में अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ करें, क्योंकि तमाम जबानों को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने पैदा किया है। ऐसे ही मैयत की ताजियत के लिए जब हम जाएं तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दूसरा कलिमा भी तसल्ली के लिए सिखलाया। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी का इंतकाल होता है
اور وہ آپ کو بلاتی ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ کلمہ کہتے ہیں انا للہ ما اخذ ولہ ما آتا، کہ بے شک اللہ رب العالمین کے لیے ہی ہے جو اللہ نے دیا اور اللہ ہی کے لیے ہے جو اللہ نے لے لیا، یعنی ہم اللہ رب العالمین کی امانت ہیں، جب تک اللہ رب العالمین چاہے گا دنیا کے اندر ہم باقی رہیں گے، جب اللہ تبارک و تعالی چاہے گا ہمیں وفات دے دے گا، کیونکہ ہماری موت کا وقت یہ مقرر ہے، فکس ہے، نہ ایک لحظہ پہلے نہ ایک لحظہ بعد، بلکہ وقت مقررہ ہی پر ہمیں موت آئے گی۔ وَكُلُّ شَيْءٍ عِنْدَهُ بِأَجَلِ مُسَمَّى، ہر چیز کا اللہ رب العالمین کے نزدیک وقت مقرر ہے۔ فَلْتَصْبِرْ وَلْتَحْتَسِبْ، اللہ تبارک و تعالیٰ کے آخری نبی نے فرمایا کہ اے لوگوں تم مصیبت کے آنے پر صبر کرو اور بہترین امید رکھو، جو وفات پانے والے ہیں ان کے بارے میں حسن ظن رکھا جائے۔ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اور آپ کو تعلیم و تلقین کی، کیونکہ مصیبت آنے کے وقت ہی انسان طرح طرح کی چیزیں کرتا ہے، کیونکہ بعد میں آہستہ آہستہ وہ چیزیں ختم ہو جاتی ہیں۔ اور صبر عند صدمۃ الاولیٰ، کہ صبر جو ہوتا ہے پہلے ہی صدمے کے وقت ہوتا ہے، اس کے بعد تو آہستہ آہستہ انسان کا وہ غم ختم ہو جاتا ہے، اس لیے پہلے مرحلے ہی میں انسان جزا فضا کرتا ہے، انسان طرح طرح کے کلمات کہتا ہے، انسان زور زور سے روتا چلاتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پیغام یہ دیا کہ ایسے موقع پر بندے کو صبر کرنے کی ضرورت ہے اور اس بندے کے بارے میں بہتر امید رکھنے کی ضرورت ہے۔ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اور آپ کو پیغام دیا۔ ایسی میت والوں کے پاس دعا کرتے وقت ہاتھ اٹھانے میں بھی کوئی حرج نہیں ہے۔ اگر ہم کسی کے گھر جا رہے ہیں تعزیت کے لیے، تو ایسی صورت میں ہم ہاتھ اٹھا کر کے بھی دعا کر سکتے ہیں، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ایسا کرنا ثابت ہے، جو صحیح بخاری و مسلم کی روایت ہے کہ عبداللہ بن جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے 3 دن بعد نبی علیہ الصلوۃ والسلام ان کے گھر تشریف لائے، پھر آپ نے میرا ہاتھ بلند کر کے دعا کی۔ کیا دعا کی؟ اے اللہ جعفر کے پیچھے اس کے اہل و عیال کا والی بن جا اور عبداللہ کے ہاتھ میں برکت دے۔ یہ بات آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 مرتبہ کہی، تو یہاں پر ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ کو اٹھا کر کے یہ دعا کی۔ دوسری روایت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے وضو کا پانی منگوایا اور وضو کیا، پھر آپ نے ہاتھ اٹھائے اور دعا کرتے ہوئے کہا اللہم اغفر لعبید ابی عامر، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عبید ابو عامر کے سلسلے میں مغفرت کی دعا کرتے ہوئے اپنے ہاتھ کو اٹھایا۔ ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں میں نے آپ کے بغلوں کی سفیدی کو دیکھا، یعنی اتنا زیادہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ اٹھایا کہ آپ کے بغلوں کی سفیدی نظر آنے لگی۔ اس کے بعد وہ کہتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے علاوہ بھی مغفرت کی دعا کیجئے۔ غزوہ حنین کا موقع ہوتا ہے، وہ شہید کر دیے جاتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے مغفرت کی دعا کی۔ جب ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے بھی مغفرت کی دعا کی اور کہا اللہم اغفر لی عبداللہ بن قیس، کہ اللہ تو عبداللہ بن قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مغفرت فرما اور انہیں جنتیوں میں داخل فرما۔ اس طریقے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ ثابت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تعزیت کے لیے جاتے تو ہاتھ اٹھا کر بھی دعا کیا کرتے تھے۔ ایسے ہی قبرستان میں اگر بندہ جا رہا ہے پھر وہاں پر بھی انسان کے لیے ہاتھ اٹھا کر دعا کرنا یہ ثابت ہے، کیونکہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک رات ان کے گھر باری تھی رات گزارنے کی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اٹھے اور بقیہ غرقت میں تشریف لے گئے، میں بھی پیچھے پیچھے چلتی ہوئی ان کے ساتھ ان کے پیچھے پیچھے چلی گئی۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم واپس ہونے لگے تو میں ان سے پہلے وہاں سے واپس لوٹ آئی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں پر اپنے ہاتھ کو اٹھایا فَأَطَالَ الْقِيَامَ ثُمَّ رَفَعَ يَدَيْهِ 3 مرات، آپ صلی اللہ علیہ وسلم دیر تک وہاں ٹھہرے رہے، ان کے لیے دعائیں کرتے رہے، ثُمَّ رَفَعَ يَدَيْهِ، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ اٹھا کر کے دعا کی۔
تین مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہم اغفر لی اہل بقیع الغرقد، اے اللہ تو بقیع الغرقد والوں کی مغفرت فرما، جسے لوگ آج کیا نام دیتے ہیں، جنت البقیع کہتے ہیں، بقیع غرقد. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے ہاتھ اٹھا کر کے مغفرت کی دعا کی، جس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر انسان وہاں جا کر کے ہاتھ اٹھا کر کے اللہ رب العالمین سے دعا کرتا ہے تو اللہ رب العالمین سے امید ہے کہ اللہ رب العالمین بخش دے گا. اللہ رب العالمین کے آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ پیغام دیا، اللہ رب العالمین حی ہے، اللہ رب العالمین کریم ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کو حیا آتی ہے اس بات پر کہ بندہ اپنے ہاتھ کو اٹھائے، اللہ سے سوال کرے، اور اللہ ان ہاتھوں کو خالی لوٹاتی. اللہ رب العالمین کو ہاتھوں کو خالی لوٹاتے ہوئے بغیر دعا کے قبول کرتے ہوئے لوٹا دینا، اس میں شرم محسوس ہوتی ہے، اس لیے اللہ رب العالمین بندے کی دعا کو قبول کرتا ہے. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اور آپ کو پیغام دیا. اس لیے تعزیت کا جو مسنون طریقہ ہے اسی حساب سے ہمیں میت کے لیے تعزیت کرنی چاہیے کہ ہم ان کے لیے مغفرت کی دعا کریں، ان کے گھر والوں کو صبر کی تلقین کریں، اگر ہم سے ہو سکے تو ان کی امداد کرنے کی بھی کوشش کریں. کیونکہ بسا اوقات ایسا ہوتا ہے کہ گھر والے انتہائی غریب ہوتے ہیں، ان کا کوئی سہارا نہیں ہوتا، اس لیے ہم ان کا سہارا بننے کی کوشش کریں. واللہ فی عون العبد ما کان العبد فی عون اخیہ، کہ بندہ جب تک بندے کی مدد میں رہتا ہے اللہ رب العالمین اس بندے کی مدد میں رہتا ہے. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اور آپ کو پیغام دیا. ایسے ہی اگر کوئی بندہ کسی کی تعزیت کے لیے جاتا ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی فضیلت بیان فرمائی. فضیلت کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی حدیث ہے، کہتے ہیں کہ جو شخص کسی مومن بندے کی تعزیت کے لیے اس کی مصیبت میں گیا، اللہ رب العالمین قیامت کے دن انہیں سبز کپڑے پہنائیں گے، جس پر قیامت کے دن لوگ اس کپڑے کو دیکھ کر کے رشک کریں گے. یعنی اللہ رب العالمین انہیں اتنا زیادہ مقام و مرتبہ دیں گے کہ ہم کسی بندے کی تعزیت کے لیے چلے گئے، انہیں صبر دینے کے لیے چلے گئے، انہیں سمجھانے کے لیے چلے گئے، تو اللہ رب العالمین قیامت کے دن ہمیں سبز لباس پہنائیں گے. وہ لباس اتنا قیمتی ہوگا کہ قیامت کے دن لوگ اس لباس کی وجہ سے رش کریں گے کہ کاش ہمیں بھی ایسا لباس مل جاتا، ہمیں بھی یہ مقام اور مرتبہ مل جاتا. اس لیے انسان کو میت کی تعزیت کے لیے اس کے گھر والوں کو سمجھانے کے لیے جانے کی کوشش کرنی چاہیے، جو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اور آپ کو سکھلایا ہے. ایسے ہی اگر کوئی شخص وفات پاتا ہے تو ان کے گھر والوں کے لیے 3 دن تک کھانے بھیجنا چاہیے، لیکن معاملہ آج ہمارا الٹا ہو رہا ہے. الٹا معاملہ کیا ہے کہ میت کے گھر ہی جا کر کے ہم کھانا کھانا شروع کر دیتے ہیں. ہمارا فرض یہ ہے کہ ہم اس گھر والوں کے لیے کھانا دیں. جریر بن عبداللہ البجلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ہم نبی اکرم جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں میت کے گھر اکٹھے ہونے اور میت کے گھر والوں کی جانے سے کھانا تیار کرنے کو نوحہ اور ماتم میں شمار کرتے تھے. اور نوحہ اور ماتم کرنے والوں کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پیغام دیا کہ اللہ رب العالمین انہیں عذاب دے گا، انہیں جہنم میں داخل کرے گا. اب غور فرمائیے ہمارے اور آپ کے معاشرے کے اندر جو یہ رواج ہو چکا ہے کہ ایک تو بندہ مصیبت اور پریشانی کے اندر مبتلا ہے، دوسرے ہم اور مصیبت شادی کی طرح ہم دعوت ان کے گھر کھاتے ہیں. ہمارا یہ حق ہوتا ہے کہ ہم ان کے گھر 3 دن تک کھانے بھیجیں، جیسا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اور آپ کو پیغام دیا. جب جعفر رضی اللہ تعالی عنہ کا انتقال ہو جاتا ہے، آپ شہید کر دیے جاتے ہیں، اسنعوا لأہل جعفر، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس لیے آل جعفر، اے لوگوں تم آل جعفر کے لیے تعامن کھانا تیار کرو، اس لیے کہ انہیں ایک ایسی مصیبت نے پریشان کر دیا ہے کہ ان کے والد محترم کا انتقال ہو گیا، ان کے قریبی کا انتقال ہو گیا. انتقال ہو جانا، وفات پا جانا یہ مصیبت کا سبب ہے. اب پھر اس مصیبت کے تحت وہ دوسروں کا کھانا تیار کریں اور بڑی مصیبت ہو جاتی ہے. الگ الگ ملکوں میں الگ الگ رواج پایا جاتا ہے. مثال کے اندر چائنا کے اندر جو لوگ نماز جنازہ میں شریک ہوتے ہیں، میت والے تمام لوگوں کو پیسے تقسیم کرتے ہیں.
जैसे हमारे यहां खाने खिलाते हैं ऐसे उनके यहां पैसे तकसीम करते हैं, ये दोनों चीजें गलत हैं। क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जानिब से हमें और आपको ये पैगाम नहीं मिला, बल्कि हमें ये पैगाम दिया गया कि हम उनके लिए खाने तैयार करें, उनके घर हम खाने भेजें। और ताजियत के लिए बाद लोग तो ये काम करते हैं कि उनके घर इकट्ठे होते हैं और तरह तरह की चीजें बयान करना शुरू करते हैं, जबकि हर इंसान को इनफरादी तौर पे जाना चाहिए, जब भी मौका मिले जाना चाहिए और उन्हें तलकीन करनी चाहिए, उन्हें नसीहत करनी चाहिए, उन्हें समझाना चाहिए। यह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका रहा और आपने यही पैगाम उम्मत के अफराद को दिया। लेकिन आज हमारे दरमियान चंद गैर शरई उमूर का पाया जाना एकदम ज़रूरी हो गया, जैसे बिदात का पाया जाना उम्मत मुसलमा के अंदर ज़रूरी, शिर्क का पाया जाना ज़रूरी, ऐसे ही ताज़ियत के मौके पर भी चंद ऐसे गैर शरई उमूर पाए जाते हैं जिनका शरीयत इस्लामिया से कोई ताल्लुक नहीं है। मिसाल के तौर पे ताज़ियत के लिए लोग खुसूसी मजलिसों का इनेकाद करते हैं कि फला दिन इस घर वालों की ताज़ियत के लिए इकट्ठे होना है, उन्हें तसल्ली देना है, फिर पूरे घर वाले पूरे खानदान वाले रिश्तेदार लोग आते हैं, खाने तैयार किए जाते हैं, एक शख्स खड़ा होता है और लोगों को नसीहत करता है। यह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें और आपको तालीम नहीं दी, बल्कि जब उसे मुसीबत पहुंची है हम जा करके उन्हें तसल्ली दें, उन्हें समझाएँ ताकि उनकी मुसीबत हल्की हो। इसमें एक मकसद ये होता है कि इंसान जब मजलिसों का इनेकाद करता है तो खाने पीने का भी एहतमाम होता है, जो एक गैर शरई अमल उस मौके का हुआ करता है। खाना पीना आम हालतों में जायज़ है, ऐसे ही दूर दराज से अगर घर के अंदर लोग आए हुए हैं तो फिर उनके घर में खाने हैं तो उनके खाने में कोई हर्ज नहीं है। अगर वो खाना कोई नहीं दे रहा तो मना करके खाने में भी कोई हर्ज नहीं, होटल से मंगा करके खिलाने में भी कोई हर्ज नहीं। लेकिन जिम्मेदारी जो असल बनती है पड़ोसियों की, करीबी रिश्तेदारों की, कि उनके घर खाने भेजे जाएँ, ये हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम और तलकीन है। ऐसे ही मैयत के अहले खाना की तरफ से शादी की तरह जो पकवान किया जाता है वह भी सही नहीं है। तीसरी चीज़, ताज़ियत की मजलिस में कुरान के पारे तकसीम करके कुरान खानी की जाती है। ये अल्लाह रब्बुल आलमीन के फजल व करम से जमात अहले हदीस में तो ये चीज़ नहीं है, लेकिन दीगर जमातों के अंदर देखते हैं तो फिर ऐसी सूरत में मरने से पहले सूरह यासीन पढ़ते हैं, मरने के बाद लोग इकट्ठे होते हैं और फिर कुरान करीम के 30 अज्ज़ा को पढ़ते हैं और फिर उनके लिए ईसाले सवाब करते हैं कि यह सवाब उन्हें दे दिया जाए। गौर फरमाइए, इंसान जब मरता है उसके चंद मिनटों या चंद घंटों के बाद हम उसे कब्र के अंदर दफन कर देते हैं, चंद ही मिनटों के बाद फरिश्ते सवालों जवाब के लिए हाजिर होते हैं। अब अगर बंदे ने अमले सालेह किया है तो ऐसी सूरत में जन्नत की खिड़कियों में से खिड़की उसके लिए खोल दी जाती है, और अगर बुरे आमाल हैं तो जहन्नम की खिड़कियों में से उसके लिए खिड़की खोल दी जाती है। उसे सवाब की जरूरत कब पड़ रही है? अभी मरा है उसी वक्त उसे सवाब की जरूरत है, लेकिन ये अमल बाद में किया जाता, यहाँ तक कि तीसरे दिन 40वें दिन फिर ये अमल कंटिन्यू करते हुए बरसी के नाम से मौसूम कर दिया जाता है। और लोग वही काम करते रहते हैं कि हर साल इकट्ठे होते हैं और अगर ये नहीं होता तो फिर उर्स के नाम पर कब्रें बनाई जाती हैं और उन्हें पूजना शुरू कर दिया जाता है, हाजत रवा मुश्किल कुशा माना जाता है और तरह तरह की बिदात व खुराफात और शिर्क के दलदल में इंसान को पहुंचा दिया जाता है, जो किताब व सुन्नत से साबित नहीं है। ऐसी ही ताज़ियत दफन के बाद की जा सकती है, हालांकि ताज़ियत वफ़ात के किसी भी वक्त की जा सकती है, फौरन ही करना ज़रूरी नहीं है, क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आले जाफ़र के लिए तीसरे दिन तशरीफ़ ले गए और उन्हें समझाया बुझाया और उनकी ताज़ियत की। ऐसे ही मैयत की रूह पर फातिहा खानी करना और ये कहना कि इसका सवाब फला को पहुँचे, ये भी सुन्नत मुतहरा से साबित नहीं है। आज हमारे और आपके दरमियान ये चीज़ें हो रही हैं और अल्लाह के फजल व करम से हम में से बेशतर अफराद ऐसे हैं जो फातिहा खाने वाली चीज़ों से छुटकारा हासिल करके किताब व सुन्नत की तरफ आए और अल्लाह और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैगाम की नशर व इशात का काम कर रहे हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन उनके आमाल को कबूल फरमाए।
تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں فاتحہ خانی کی تعلیم اور تلقین نہیں کی، جبکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے اندر صحابہ کرام شہید ہوئے، صحابہ کرام وفات پائے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خود وفات ہوتی ہے اور عشر مبشرہ کی وفات ہوتی ہے، خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کی وفات آپ کی زندگی کے اندر ہو جاتی ہے، آپ کے تین بچوں کی وفات آپ کی زندگی کے اندر ہو جاتی ہے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کسی کے لیے فاتحہ نہیں پڑھتے ہیں، فاتحہ خانی کا اہتمام نہیں کرتے ہیں، کیونکہ اس کے اندر انسان جب خود بناتا ہے تو طرح طرح کی چیزوں کو بھی داخل کرتا ہے، جیسے فاتحہ کرتے ہیں چند کھانے، پورا کھانا نہیں لیتے، تھوڑا کھانا لیے اس کے پر فاتحہ پڑھے، پھر وہ کھانا چڑیوں کو پرندوں کو کھلاتے ہیں یا جو پڑھنے آتا ہے اسے ہی دے دیتے ہیں کہ لے کر کے چلے جاؤ، اس میں سے چند دانے یا چند لقمے اس باقی کھانے کے اندر ڈال دیتے ہیں، شریعت نے ہمیں یہ طریقہ نہیں دیا ہے، بلکہ جو ہمارے کھانے ہیں بسم اللہ کہہ کر کے ہم کھانا شروع کریں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ تعلیم ہے، اپنے ہاتھ کو صاف کریں، بسم اللہ کہہ کر کے سیدھے ہاتھ سے کھائیں، کھانے کے بعد جو دعا ہے وہ پڑھیں، اپنی انگلیوں کو چاٹیں، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اور آپ کو پیغام دیا، اس کے علاوہ جو چیزیں ہم کرتے ہیں وہ ثابت نہیں ہے۔ ایسی عورتوں کا تعزیت کے لیے جانا اور وہاں جا کر کے زور زور سے چلانا، میت کی خبر پہنچتی ہے بہن آئی بیٹی آئی تو صبر و ضبط کا معاملہ ختم ہو جاتا ہے اور زور زور سے چلانا شروع کر دیتی ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح زور زور سے چلانے سے منع کیا ہے، اور آپ نے یہ پیغام دیا اگر کسی گھر کے اندر یا اس خاندان میں لوگوں کا زور زور سے چلانے کا رواج ہے تو مرنے سے پہلے ہمیں وصیت کر دینی چاہیے کہ ہماری موت پر رونا نہیں، اس طرح زور زور سے چلانا نہیں، آنسوؤں کا جاری ہو جانا یہ رحمت کا ایک ذریعہ ہے، لیکن زور زور سے چلانا یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم اور تلقین نہیں ہے۔ اور آپ نے فرمایا کہ رون میت کو رو گھر کے رونے والے افراد کی وجہ سے عذاب دیا جاتا ہے، ہم جو زور زور سے آ کر کے چلاتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہمارے رونے کی وجہ سے اسے عذاب دیا جاتا ہے، اس لیے اگر ہمارے گھر میں ہمارے معاشرے میں یہ رواج ہو چکا ہے تو ہمیں ضروری ہے کہ اپنے گھر والوں کو وصیت کر دیں، جب ہم نے وصیت کر دی تلقین کر دی ہم اس سے بری ہو جائیں گے اور اس رونے کی وجہ سے ہمیں عذاب نہیں ہوگا، لیکن اگر ہمیں معلوم ہے اور ہم نے منع نہیں کیا تو ایسی صورت میں ہم مجرم بن رہے ہیں، اس لیے ہمیں اور آپ کو ان چیزوں سے بچنے کی ضرورت ہے۔ ایسے ہی میت کے بارے میں حسن ظن رکھنا چاہیے، لیکن ہمارے درمیان ایک کلمہ بہت ہی معروف ہے، لکھتے ہیں عبداللہ بن عمر مرحوم مغفور، ہمیں یہ معلوم نہیں ہے کہ اللہ رب العالمین نے ان کے اوپر رحم کیا یا نہیں کیا، اللہ رب العالمین نے اسے بخشا یا نہیں بخشا، اس لیے اس کلمات کو استعمال کرنے سے بچنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ عثمان بن مظعون رضی اللہ تعالی عنہ کا جب انتقال ہوتا ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک صحابیہ کہتی ہیں کہ اللہ رب العالمین نے انہیں بخش دیا، وہ مرحوم ہیں مغفور ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہیں ایک ایسے معلوم، میں بھی حسن ظن رکھتا ہوں کہ اللہ رب العالمین انہیں بخشے گا، وہ کہتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر اللہ رب العالمین نے ان کے اوپر رحم نہیں کیا انہیں بخشا نہیں تو پھر کسی اور کو کیا اللہ رب العالمین بخشیں گے رحم فرمائیں گے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں بھی ان کے بارے میں حسن ظن رکھتا ہوں لیکن مجھے نہیں معلوم کہ میرے ساتھ کیا کیا جائے گا تو میں دوسروں کے بارے میں کیسے یہ حکم لگاؤں، اس لیے ہمیں اور آپ کو جبکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے بارے میں معلوم ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو رب نے حکم دیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کراموں کو جنت میں جانے کی بشارت دی تو اس طریقے سے آپ کو معلوم ہے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ پیغام یہ عمل کرنے کے لیے نہیں کہا کہ ہم کسی کو مرحوم کا حکم لگائیں مغفور کا حکم لگائیں، جو بالاتفاق آج ہمارے معاشرے کا ایک جز بنتا ہوا چلا جا رہا ہے، اور اگر ہم شادی کارڈ پر بھی نہیں لکھتے تو اعتراض ہونے لگتا ہے کہ آپ نے مرحوم نہیں لکھا، پھر اس کے بعد وہاں کارڈ کر کے مرحوم لکھاتے ہیں مغفور لکھاتے ہیں، جبکہ یہ اللہ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب سے ہمیں اور آپ کو تعلیم نہیں دی گئی ہے، اس لیے ہمیں وہی طریقہ اختیار کرنا چاہیے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، یعنی ہم ان کے گھر والوں کے لیے کھانے تیار کریں، ان کے لیے مغفرت کی دعا کریں اور انہیں صبر کرنے کی تلقین کریں، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اور آپ کو پیغام دیا، اسی پیغام کے تحت ہمیں
تعزیت کرنی چاہیے، جو ایک مشروع عمل ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود کیا، صحابہ کرام نے کیا اور آپ نے کرنے کی تعلیم و تلقین کی. آپ صلی اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین مجھے اور آپ کو اور تمام مسلمانوں کو کتاب و سنت کی تعلیمات کو اختیار کرنے، اس پر عمل کرنے، اس کی نشر و اشاعت کرنے اور اسے دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.